بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وعن أم حبيبة بنت أبي سفيان عن زينب بنت جحش رضي الله عنهن أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا يقول: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بإصبعه الإبهام والتليها. قالت زينب بنت جحش: فقلت يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو، قابل احترام علماء کرام اور پیاری بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصل موضوع شروع کرنے سے پہلے میں مجلس کے آداب سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور اس پر عمل کا معاملہ آپ لوگوں پر چھوڑ دے رہا ہوں. سنن ابو داؤد میں، ماشاءاللہ، ہمارے خیال اب کہنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھدار لوگ ہیں، اہل حدیث ہیں. جی ہاں، قریب ہو کر کے بیٹھ جائیں، یہ مجلس کے آداب میں سے ہے. مجلس کے آداب کے خلاف ہے کہ خاص طور پر اہل حدیثوں کے لیے کہ وہ دور ہو کر کے بیٹھیں. ہاں، ہمارے جو بھائی معذور ہیں ان کے سامنے کوئی عذر ہے وہ یہ الگ بات ہے، لیکن عام لوگ جو الحمدللہ تندرست ہیں، صحت مند ہیں، وہ ذرا قریب ہو کر کے بیٹھیں. دیکھیے میرے عزیزوں، آج دنیا میں مسلمانوں پر ظالم حکومتیں، ظالم جماعتیں، ظالمانہ نظام مسلط ہے. ظلم اور ظلم کا جو انجام ہے، میں اس طرف توجہ نہیں دلاتا آپ لوگوں کی، نہ ہی میں اس سلسلے میں آپ کے سامنے کوئی گفتگو کرتا ہوں کہ ظلم سے خرابیاں کیا پیدا ہوتی ہیں. ان میں سے بہت سی چیزوں کی طرف ہمارے عزیز محترم شیخ حافظ عبد الحسیب حفظہ اللہ نے آپ کے سامنے وہ بات رکھی. اللہ تعالیٰ اور کرے کہ انداز بیان اور ہے نا، اللہ تعالیٰ ان کے انداز بیان میں اور قوت فرمائے، اللہ تعالیٰ برکت دے. ماشاءاللہ رشک آتا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو ان کو گویائی عطا فرمائی ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے انشاءاللہ یہ ان کی یہی کوشش رہی تو آگے چل کر کے ایک اچھے مقرر اور نامور خطیب ثابت ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں آپ لوگ بھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو غرور سے، اللہ تعالیٰ ان کو کاہلی اور سستی سے اللہ محفوظ رکھے. تو میں آپ لوگوں سے یہ کہہ رہا تھا کہ آج ظالم حکومتیں، ظالمانہ نظام، ظالم جماعتیں ہر طرف سے مسلمانوں پر مسلط ہیں، اور ان کی آزادی پر قدغن لگا رہی ہیں، ان کی معیشت تباہ کر رہی ہیں، مسلمانوں کے حقوق چھینے جا رہے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ اس وقت دین اسلام پر غربت کا دور آیا ہوا ہے. ہر طرف سے لاکھ مسلمان اور خود غیر مسلم شور شرابہ کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں، حالت کو سدھارنے کی کوشش کر رہے ہیں،
لیکن صورت حال وہی ہے جیسا کہ ایک شاعر کہتا ہے کہ مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی. علامہ اکبر الہبادی رحمہ اللہ نے اپنے زمانے میں مسلمانوں کی یہ حالت بیان کی تھی، اگر آج ہوتے تو پتہ نہیں وہ کیا کہتے. وہ اپنے زمانے میں کہہ گئے ہیں کہ ایک گل مچا ہوا ہے کہ مسلم ہے خستہ دل، پوچھے ذرا کوئی کہ مسلمان ہیں کہاں. ایک گل مچا ہوا ہے کہ مسلم ہے خستہ دل، پوچھے ذرا کوئی کہ مسلمان ہیں کہاں. کہتے ہیں لوگ ہائے مسلمان تباہ ہیں، کہتے ہیں لوگ ہائے مسلمان تباہ ہیں، ہم پوچھتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ ہائے مسلمان ہیں کہاں. تو حقیقت تو یہ ہے کہ ہم نے اسلامی شعائر کو، اسلامی تعلیمات کو چھوڑ دیا ہے. اس لیے ظالمانہ نظام، ظالم جماعتیں اور ظالم حکومتیں ساری دنیا کے اندر مسلمانوں پر مسلط کر دی گئی ہیں. دیکھیے اس سلسلے میں مجھے چند باتیں آپ سے کہنی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ قانون فطرت ہے یا سنت الہیہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ظالموں کو ظالموں پر مسلط کرتا ہے، ظالموں کو ظالموں پر مسلط کرتا ہے، ظالموں کو ظالموں پر تسلط دیتا ہے. یعنی جب لوگ ظلم کا ارتکاب کرنے لگتے ہیں، خواہ وہ ظلم جس قسم کا بھی ہو، ظلم کی جو صورت بھی ہو، خواہ وہ ظلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کے بارے میں ہو. اس لیے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ظلم نہیں کرتا لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ ظلم کرتا ہے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں پر ظلم ہو. یا ظلم کی ایک صورت اور ہے، وہ کیا ہے؟ کہ خود اپنے اوپر ظلم ہو. ظلم کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ بندہ اپنے اوپر ظلم کرے. ان تینوں صورتوں میں جب پیدا ہوتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ظالم پر، بڑے ظالم کو مسلط کر دیتا ہے، ظالم پر بڑے ظالم کو مسلط کر دیتا ہے. جیسا کہ اللہ کے رسول، اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے، وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، اور ہم اسی طرح بعض ظالموں کو ظالموں پر مسلط کرتے ہیں. کیوں؟ ان کے ان اعمال کے عوض، ان غلطیوں کے عوض، اس ظلم کے عوض جس کا وہ خود ارتکاب کرتے ہیں. اس آیت کی تفسیر میں اگر ہم جانا چاہیں تو اس سے معلوم ہوتا ہے، جو مفسرین لکھتے ہیں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے کہ جب اس روئے زمین پر بسنے والے لوگ ظلم کرنے لگتے ہیں، گناہوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اللہ کی معصیت کا علی الاعلال ارتکاب کرنے لگتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اوپر کسی بڑے ظالم کو مسلط کرتا ہے جو ان کی آزادی پر قدغن لگاتے ہیں، ان کے حقوق چھین لیتے ہیں، ان پر ٹیکس لگاتے ہیں، ان کے معاشرتی حقوق پر پابندیاں لگاتے ہیں، ان کے اسلامی جو شعائر ہیں ان کو ان سے چھین لینا چاہتے ہیں. اور یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں کیوں؟ ظلم کی وجہ سے. اس سلسلے میں آپ تعجب نہ کریں کہ میں کوئی اپنی طرف سے بات کر رہا ہوں، بعض مفسرین نے جو اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے، مثال کے طور پر بڑے مشہور تابعی عالم اور مفسر ہیں سلیمان الاعمش، کوئی طالب علم ہے جو ان کا نام نہ جانتا ہو، جب ان سے اس آیت کی تفسیر کے بارے میں پوچھا گیا کہ کذالک نولی بعض الظالمین بعضا کا معنی کیا ہے، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم ایسے بعض ظالموں کو بعض پر مسلط کرتے ہیں، تو ان سے پوچھا گیا کہ آخر آپ نے صحابہ سے اس بارے میں کیا سنا، صحابہ کیا کرتے تھے؟ تو انہوں نے کہا اس بارے میں صحابہ سے ہم نے سنا، وہ کہا کرتے تھے، اذا فسد الناس امر علیہم شرارہم، جب لوگ بگڑ جائیں، جب لوگ اللہ تعالی کی نافرمانی کرنے لگے، جب لوگ صلاح کو اپنے اندر سے ہٹا کر کے فساد کی طرف چلے جائیں، تو امر علیہم شرارہم، ان کے اوپر شریر اور بدقماش لوگوں کو مسلط کر دیا جاتا ہے، ان کا امیر شریروں کو بنا دیا جاتا ہے، ان کا امیر ظالموں کو بنا دیا جاتا ہے، ان کا حاکم ظالموں کو بنا دیا جاتا ہے. مالک ابن دینار ایک بڑے مشہور
اور بڑے ہی زاہد تابعی گزرے ہیں، کتب سِتَّہ میں ان کی حدیثیں ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے حکمت کی کتابوں میں پڑھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے انا مالک الملوک قلوب الملوک بیدی، تمام بادشاہوں کا بادشاہ کون ہے؟ میں ہوں. اسی لیے شاہین شاہ کہنا یہ جائز، یہ مناسب نہیں ہے. جیسے ہمارے ہاں بولتے ہیں شہنشاہ، اکبر شہنشاہ، امپرر جس کو کہتے ہیں، یہ چیز شرعی اصطلاح میں قطعاً غیر مناسب ہے. اس لیے کہ شہنشاہ بادشاہوں کا بادشاہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. تو اللہ تعالیٰ حکمت کی کتابوں میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا مالک الملوک، مالک الملوک، تمام بادشاہوں کا مالک میں ہوں اور تمام بادشاہوں کا دل میرے ہاتھ میں ہے. جیسا کہ حدیث کے اندر بھی ہے کہ قلوب العباد بین اصبعین من اصابع الرحمن، بندوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان میں بھی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بادشاہوں کے دل میرے ہاتھ میں ہیں. پھر ہوتا کیا ہے؟ فمن اطاعنی جعلتہم علیہ رحمہ، جو میری اطاعت کرے گا تو بادشاہ کے دل کو اس کے اوپر ہم نرم کر دیں گے، وہ رحمت کرے گا. ومن عصانی، اور جو میری نافرمانی کرے گا تو میں بادشاہوں کو ان کے اوپر ظلم کرنے والا بنا دوں گا. لہذا تم لوگ اپنی ساری خواہش، ساری کوشش یہ نہ رہے کہ بادشاہوں کو برا بھلا کہہ رہے ہو، ظالموں کے اوپر بد دعائیں کر رہے ہو، ظالموں کو برا بھلا کر رہے ہو، نہیں، بلکہ تم میری طرف توبہ کرو، میں تمہارے بادشاہوں کا دل تمہارے اوپر نرم کر دوں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں تفسیر قرطبی کے اندر ہے کہ آپ نے فرمایا، اس آیت کی تفسیر یہ ہے کہ اذا اراد اللہ بقوم شرا ول علیہم شرارہم، جب اللہ تبارک و تعالی کسی قوم کے ساتھ شر اور برائی کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ تعالی ان کے شریر اور ظالم لوگوں کو ان پر مسلط کر دیتا ہے. اور یہ باتیں جو ہم نے ابھی علماء کی تفسیر سے کہی ہے، یہ ساری باتیں قرآن کی بعض آیات سے ماخوذ ہیں، قرآن مجید کی بعض آیات سے ماخوذ ہیں. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کیوں؟ لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. ظہر الفساد فی البر والبحر، سمندر میں اور خشکی میں فساد پیدا ہو گیا ہے. آج فساد کا عالم تو یہ ہے، ہم اپنے بچپن میں یہ جانتے بھی نہیں تھے کہ درختوں کو بھی انجیکشن لگتا ہے، ہم جانتے بھی نہیں تھے کہ درختوں کو بھی اس میں کھاد ڈالنی پڑتی ہے، لیکن آج درخت پھل بھی بغیر کھاد ڈالے ہوئے، اور بلکہ اب انجیکشن کی ضرورت پڑی، انجیکشن لگانا پڑا تب پھل اس میں نکلتے ہیں. یہ کیا ہے؟ وہر الفساد فی البر والبحر. ذرا دیکھیں، آج ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ ٹماٹر انسان کی غذا کے لیے بہت مفید چیز ہے، اور آج ڈاکٹر لوگ اس کو منع کر رہے ہیں. کیوں؟ یہ فساد کیوں پیدا ہوا ہے؟ بما کسبت ایدی الناس. تو ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کیوں؟ لیذیقہم بعض الذی عملوا، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے تمام گناہوں کا نہیں، ان کے بعد گناہوں کا مزہ چکھا دے، اس لیے کہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. اللہ تعالیٰ مزید فرماتا ہے وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، تمہیں جو بھی مصیبت پہنچ رہی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے مختاج عرق الا بذنب، اگر تمہارے جسم کے اندر کوئی رگ بھی پھڑکتی ہے تو یہ گناہ کی وجہ سے، یہ گناہ کی وجہ سے. تو وما اصابکم من مصیبہ، اور ساتھیوں بڑی مصیبت یہ ہے کہ ہمیں اس کا احساس نہیں ہوتا. مثال کے طور پر ایک شخص کا بیٹا ہے، بچہ ہے، وہ بیمار ہے، علاج کر رہا ہے، کوئی بھی علاج اس نے نہیں چھوڑا، مجھے شفا نہیں مل رہی ہے. کیا کبھی اس نے سوچا ہے کہ یہیں اللہ کے حقوق میں مجھ سے کوتاہی ہو رہی ہے اس لیے ایسا ہو رہا ہے؟ کبھی سوچا اس نے؟ اس کا معاملہ کہاں پر ہے؟ کورٹ میں ہے.
ہر قسم کے دلائل اور قوی اس کے پاس موجود ہیں، لیکن فیصلہ اس کے موافق نہیں ہو رہا ہے. کیس لمبا ہوتا جا رہا ہے، لمبا ہوتا جا رہا ہے، لمبا ہوتا جا رہا ہے. کبھی سوچا ہے کہ آخر یہ رکاوٹ جو آ رہی ہے کہیں ہماری کوئی غلطی تو نہیں ہے؟ ہم یہ کہیں گے ارے وہ دیکھو اس نے رشوت دے دی ہے، اس نے گھوس دے دیا ہے، اس نے سورس لگایا ہے. یہی تو ہم کرتے ہیں نا، کوئی احساس کرتا ہے کہ ہماری غلطی سے تو نہیں ہے. ساتھیوں بات دوسری طرف نہ جائے، لیکن جب زندہ رہتا ہے، دل زندہ رہتا ہے اور اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو کیسے احساس ہوتا ہے کہ ہاں ہم سے کوئی غلطی تو نہیں ہوئی ہے. ایک مثال میں دیتا ہوں، جبکہ موضوع سے الگ ہے یہ مثال، لیکن مثال پہ غور کریں کہ ایک مومن جو ہوتا ہے کس طریقے سے یہ احساس کرتا ہے، محسوس کرتا ہے کہ یہ ہمارا کام جو نہیں ہو رہا ہے، یہ ہمیں جو راستہ نہیں مل رہا ہے، کہیں یہ میری اپنی کوئی غلطی تو نہیں، اللہ کے بارے میں کوئی ہم سے کوتاہی تو نہیں ہو رہی ہے. امام بزار رحمہ اللہ اپنی کتاب مسند البزار میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کرتے ہیں، علامہ البانی اس حدیث کو صحیحہ میں نقل کیے ہیں، امام ابن کثیر تفسیر ابن کثیر میں نقل کر کے اسے قوی قرار دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار کسی بادیا علاقے میں گئے تو وہاں پر اس بدو نے، اس دیہاتی نے، اس گنوار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی خدمت کی، بڑی آہو بھگت کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ دیکھو جب تم مدینہ آنا تو میرے پاس آنا. اس لیے کہ ہوتا ہے راستے میں کسی آپ کی ملاقات ہو گئی، اس نے آپ کی کوئی خدمت کی، تعلق ہو گیا، تو آپ کیا کہتے ہیں فلاں شہر آنا تو مجھ سے ملاقات کرنا. تو آپ تو نیکی کا بدلہ بہتر طور پر دیتے ہی تھے، آپ نے کہا میرے پاس آنا. تو جب وہ شخص مدینہ آیا تو آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جو کھانے اور پینے یعنی جو مہمانی کے سامان ہوتا آپ نے دیا. جب وہ رخصت ہونے لگا تو آپ نے سوال کیا کہ کیا میں تمہارے کسی کام آ سکتا ہوں، تمہاری کوئی خدمت کر سکتا ہوں؟ تو اس نے کہا ہاں، آپ مجھے سواری کے لیے ایک اونٹنی دے دیجئے. سواری کے لیے، آخر اس نے اونٹ کیوں نہیں مانگا، اونٹ کیوں نہیں مانگا، وجہ کیا ہے؟ اس لیے ایک اونٹ صرف سواری کا کام دے سکتا ہے، اور اونٹنی سواری اور دودھ دونوں کام دے سکتی ہے. اسی لیے عرب کے نزدیک اونٹنی زیادہ محبوب تھی، کس کے بارے میں؟ جیسے آج دیہاتیوں کے یہاں بھینس زیادہ محبوب ہوتی ہے کٹے کے مقابل میں، ہے کہ نہیں؟ ہم لوگ جب دیہاتی تھے تو ان کے یہاں اگر گائے ہو تو بیل زیادہ محبوب ہوتا تھا بچیا کے مقابل میں، اور آج جو لوگ دیہات میں رہتے ہیں ان کے یہاں بکری بچہ دے تو بکرا تو زیادہ محبوب ہے کس کے مقابل میں؟ اس لیے بکرا زیادہ کام آنے والا ہے. تو عرب کے یہاں اونٹنی زیادہ کام آیا کرتی تھی، لہذا اس نے کیا مانگا، ہمیں ایک اونٹنی دے دیجیے، اور کیا مانگا، چند بکریاں دے دیجیے کہ ہمارے بچے اس کو چرائیں گے، کھلائیں گے، دودھ دہیں گے، ہے نا، اور گھر میں کام آئے گا. تو آپ نے اس موقع پر کیا فرمایا تھا ساتھیو؟ آپ نے فرمایا تھا عجزتم ان تکونوا مثل عجوز بنی اسرائیل، اے مسلمانوں تم بنو اسرائیل کی بوڑھی عورت جیسے بھی نہیں بن سکے، بنو اسرائیل کی بوڑھی عورت جیسے بھی تم نہیں بن سکے. تو صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول، بوڑھی عورت کا قصہ کیا ہے، بوڑھی عورت کا معاملہ کیا ہے، وہ کون سی بوڑھی عورت ہے جس طرح ہم لوگ بننا چاہیں، یہ مجھے بتانا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام جو اپنی قوم کو لے کر کے نکلے، اپنی قوم کو لے کر کے نکلے، اس لیے کہ بنو اسرائیل مصر میں جو آباد تھے تو مصر ان کا آبائی وطن نہیں تھا، ان کا آبائی وطن مصر نہیں تھا. مصر میں کیسے آباد ہوئے تھے؟ حضرت یوسف علیہ السلام چونکہ وہاں کے، اس لیے آباد ہوئے تھے، ورنہ ان کا آبائی وطن کہاں تھا؟ فلسطین اور شام تھا، فلسطین اور شام تھا. لہذا حضرت یوسف موسیٰ علیہ السلام کے بعثت کا ایک مقصد یہ بھی تھا، بنو اسرائیل کو فرعون اور فرعونیوں کے ظلم سے نجات دلانا. اس لیے انہوں نے کہا تھا ان ارسل معنا بنی اسرائیل، میرے ساتھ بنو اسرائیل کو بھی جانے دو. تو بنو اسرائیل کو جب لے کر کے نکلے، ظاہر بات علی الاعلان نہیں جا سکتے تھے، گرفتار کر لیے جاتے. تو عید کا کوئی موسم تھا،
موقع تھا اسی بہانے سے نکلے شام کو، اور ارادہ تھا کہ شام کو نکلیں گے، رات بھر چلتے رہیں گے اور فرعون کی حد سے پار ہو جائیں گے. لیکن ابھی تھوڑی دور گئے تھے کہ راستہ بھول گئے، راستہ ہی نہیں مل رہا ہے، کسی کو پتا نہیں کدھر جانا ہے. وہ کہہ رہے کوئی کہتا ادھر جانا چاہیے، نہیں نہیں یہ راستہ غلط، ادھر جانا چاہیے، نہیں نہیں ادھر جانا چاہیے، کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ایک مصیبت آئی کہ نہیں آئی؟ مصیبت، پریشانی آئی رہا، یہی میں بتانا چاہتا ہوں. تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، ذرا غور کرو، سوچو، کوئی کمی تو نہیں رہ گئی ہے، ہم سے کوئی غلطی تو نہیں ہوئی ہے، کوئی ایسا معاملہ تو نہیں کہ یہاں سے بغیر وہ کام کیے نہیں جانا چاہیے ہم. یہ ایک مومن کی شان ہوتی ہے کہ اگر اس کے کسی کام میں رکاوٹ پڑے، کسی بھی کام میں رکاوٹ ہو، تو سب سے پہلے یہ سوچے کہ ذات باری تعالیٰ جو تمام مالا معاملات کو آسان کرنے والا ہے، اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا وانت اذا شئت جعلت الحزن سہلا. اے اللہ تعالیٰ، تیرے آسان کیے بغیر کوئی کام آسان نہیں ہے. اگر اللہ نہ چاہے تو پورا اونٹ نکل جاتا ہے، تم اٹک جاتی ہے کہ نہیں؟ اور اگر اللہ چاہ لے تو مشکل سے مشکل کام بڑی آسانی سے ہو جایا کرتا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ سوچو، کوئی غلطی تو نہیں ہے، کوئی کمی تو نہیں رہ گئی ہے، ہم سے کوئی اللہ تعالیٰ کا حق چھوٹ تو نہیں رہا ہے. تو جب قوم کے سردار جمع ہوئے تو کہنے لگے کہ ہاں، ایک کام ہمیں کرنا تھا، ہم نے وہ کام نہیں کیا ہے. کیا کبھی آپ نے سوچا کہ آج ہم دکان پر گئے، ہمیں دکان پر زیادہ فائدہ نہیں ہوا، تو کہیں آپ نے سوچا کہ آج ہم نے فجر کی سنت ہم سے قضا ہو گئی ہے؟ کبھی سوچا آپ نے کہ فجر کے اذکار ہم نے نہیں پڑھے ہیں؟ کبھی سوچا؟ ہم سوچتے ہیں، لیکن سوچنا تو ہی نہیں سوچنا ہے. یہ ہماری کمی ہے، احساس نہیں ہمارے اندر کہ ہم سے کوئی کمی ہو رہی ہے، ہم سے کوئی غلطی ہو رہی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو جمع کیا اور کہا، سوچو کیا کمی رہ گئی ہے کہ ہمیں راستہ نہیں مل رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں راستہ کیوں نہیں بتا رہا ہے؟ راستہ کیوں نہیں دے رہا ہے؟ تو قوم کے لوگوں نے کہا، ہاں ایک بات ضرور ہے. کہا وہ کیا؟ کہا یوسف علیہ السلام کا جب انتقال ہونے لگا تھا تو انہوں نے ہم لوگوں سے عہد لیا تھا، یہ وعدہ لیا تھا کہ دیکھو، جب بھی اس شہر سے، اس ملک سے تمہیں جانا ہو، میری لاش کو اپنے ساتھ لے جانا، اور میری لاش کو بھی وہی دفن کرنا جہاں میرے باپ دادا ابراہیم، اسحاق وغیرہ کی قبر ہے. تو اب مسئلہ یہ ہوا کہ آخر وہ لاش ہے کہاں، اس لیے کہ اس وقت تک مزار نہیں بنتے تھے، قبریں پکی نہیں بنائی جاتی تھی، لوگ مجاور بن کے قبروں پر نہیں بیٹھا کرتے تھے. حالانکہ ذرا سوچیں، اللہ کے نبی تھے نا، تمام ولیوں سے بہتر تھے کہ نہیں بہتر تھے؟ اور صرف اللہ کے نبی نہیں، دینی ہی مقام نہیں، دنیا کے طور پر مصر کے حاکم تھے، بلکہ بعض علماء نے کہا حاکم اعلیٰ تھے مصر کے. اس کے باوجود ان کی قبر کا پتہ نہیں ہے، اس لیے کہ جانتے تھے قبر پر بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جو دنیا سے چلا گیا ہے، دنیا سے اس کا تعلق، وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، اب کوئی تعلق باقی نہیں ہے. تو پوچھا گیا کہ آخر اس کی قبر کہاں ہے؟ اب کسی کو نہیں معلوم قبر کہاں ہے. تمہیں معلوم ہے فلاں قبیلے والے، فلاں قبیلے والے، فلاں قبیلے والے، فلاں، کسی کو نہیں معلوم کہاں ہے ان کی قبر. پتہ چلا کہ فلاں قبیلے کے ایک بوڑھی ماں ہیں، ان کو معلوم ہے کہ یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے. یہی بوڑھی ہے جس کے بارے میں آپ نے کیا فرمایا، کیا تم لوگ بنو اسرائیل کی بوڑھی عورت جیسے بھی نہیں ہو سکتے؟ تو بوڑھی ماں بلائی گئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے بتاؤ. کہا معلوم تو ہے لیکن بتاؤں گی نہیں، الا یہ کہ آپ میرا وعدہ، میری شرط پوری کیجئے، یہ عہد کیجئے، وعدہ دیجئے تو بتاتی ہوں، ورنہ نہیں بتاتی. ارے اللہ کے بندی، پریشان ہیں، اگر صبح ہوتے ہوتے نہیں نکل پائے، فرعون پیچھے سے آ کر کے، اور اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہہ بھی دیا تھا انکم لمتبعون، فرعون تمہارے پیچھے آئے گا پکڑنے کے لیے، اسی لیے کوشش تھی جلدی ہم نکل جائیں اور وہاں پہنچ جائیں. کہاں؟ جہاں تو فرعون نہیں پہنچ سکتا.
لیکن بوڑھی ماں بھی اچھی تھی، اڑ گئی یہ نہیں بتاؤں گی، آپ میری شرط پوری کیجئے، جگہ بتاتی ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا تیری شرط کیا ہے؟ کیا اس نے مانگا؟ بکریاں مانگی، اونٹنی مانگی؟ کیا کہا اس نے؟ اس نے کہا مجھے جنت میں آپ کی صحبت چاہیے. کیا کہا اس نے؟ مجھے جنت میں آپ کی صحبت چاہیے، مجھے دنیا نہیں چاہیے. یہی آپ اس بدو کو تعلیم دینا چاہتے، تو نبی سے بکریاں مانگ رہا ہے، تو نبی سے اونٹنی مانگ رہا ہے. نبی اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کی دعا قبول ہوتی، تو کوئی ایسی چیز مانگ جو آخرت میں کام آئے، تو دنیا مانگ رہا ہے نبی سے، سوچ تو. تو وہی آپ نے فرمایا کیا بنو اسرائیل کی بوڑھی عورت جیسے بھی تم نہیں ہو سکتے؟ تو بوڑھی ماں نے کہا مجھے آپ یہ وعدہ کیجئے، میری شرط پوری کریں کہ جنت میں مجھے آپ کی صحبت ملے گی تو میں آپ کا راستہ بتانے کے لیے تیار ہوں. موسیٰ علیہ السلام آج کے پیروں کی طرح نہیں تھے کہ ورقہ لکھ دیں کفن میں رکھ دینا کہ ہاں بھائی ہم یہ سفارش کروں گا. آج تو ہوتا ہے نا، ورقے لکھ دیا جاتے ہیں نا، کفن میں رکھ دیا جاتا ہے، ایسا لگتا ہے منکر نکیر سے بھی ان کی دوستی ہے کہ نہیں؟ تو موسیٰ علیہ السلام ظاہر بات جانتے تھے کہ جنت کون دینے والا ہے، میرے بس میں جنت ہے، میں سفارش کر سکتا ہوں لیکن جنت میں نہیں دے سکتا. کہا اللہ کی بندی یہ میرا کام نہیں ہے کہ میں جنت دوں، جنت دینا اللہ کا کام ہے. کہا نہیں پھر میں بتاؤں گی نہیں، بھٹکے رہو ایسے. لیکن اللہ تعالیٰ مشکل وقت میں اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے ساتھی، اللہ ضائع نہیں کرتا. انی ذاہب الی ربی سے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا تھا. اس لیے موسیٰ علیہ السلام جب سامنے سمندر ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، اور قوم نے کہا کہ انا لمدرکون، اب تو مارے گئے، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا؟ کلا ان معی ربی سیہدین، میں رب کے حکم سے نکلا ہوں، رب مجھے ضائع نہیں کرے گا، راستہ بنے گا میرے لیے. تو موسیٰ علیہ السلام طرف اللہ تعالیٰ وہی کرتا نازل فرماتا ہے کہ موسیٰ اس کا جو عہد ہے، جو عہد کر رہی ہے، مانگ رہی ہے، اس کو تم دے دو، اور جنت دینا تو میرا کام ہے. تو جب موسیٰ علیہ السلام نے وہ وعدہ دے دیا کہ ہاں میں تمہیں، تم میرے ساتھ جنت میں رہو گی، تو انہیں لے کر کے جاتی ہے ایک جھیل کے پاس. وہاں چھوٹا سا تالاب تھا، گڑھا تھا، اس میں پانی تھا. کہا اس پانی کو ہٹاؤ. پانی وہاں سے ہٹایا گیا، صاف کیا گیا. کہا اب یہاں پر کھودو. جب وہاں پر کھودا گیا، یوسف علیہ السلام کی لاش باہر آئی. جانتے ہیں انبیاء کی لاش کو زمین نہیں کھاتی. یوسف علیہ السلام کی لاش جب باہر آئی تو ہر ایک کو معلوم ہو گیا ہمیں کس راستے پر جانا ہے، سب کو راستہ معلوم ہو گیا. تو بات ساتھیوں ایک دوسری طرف چلی گئی، یہاں سے نکلی تھی کہ ہم یہ سوچتے بھی نہیں کہ ہم سے کوئی غلطی ہو رہی ہے، جبکہ ایک مومن کے کام میں کسی بھی قسم کو جائز تمام وسائل استعمال کرے، تمام جائز وسائل استعمال کرنے کے بعد وہ یہ سوچے اگر کام میں رکاوٹ بن رہی ہے، ہمارا کام پورا نہیں ہو رہا ہے، تو کہیں ہمارے اندر کوئی کمی تو نہیں ہے. ایک صاحب نے شکایت کی مجھ سے کہ میں بہت پریشان ہوں. کیا ہے؟ کہ میں اپنی بیوی سے پاس نہیں جا پاتا، بے ہوشی تاری ہو جایا کرتی ہے. ہم نے کہا اللہ کے بندے اللہ سے دعا کرو اور سوچو تمہارے اندر کچھ کمی تو نہیں ہے، یہ داڑھی تم نے چھلا رکھی کہیں یہی تو کمی نہیں ہے؟ کہے کہ شیخ میرے پاس پوری داڑھی تھی لیکن ہم نے کرا دیا. ہم نے کہا اس کا مراجعہ کرو، کہیں اسی وجہ تو اللہ نے تمہارے اوپر یہ مصیبت نہیں رکھی ہے. تو ایک مومن جو ہوتا ہے اپنے گناہوں کا پر نظر رکھتا ہے، اور وما اصابکم من مصیبۃ فبما کسبت ایدیکم، کوئی مصیبت تمہارے اوپر آئی ہے تو اس کا مطلب ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے. تو خاطیو غیر بات دوسری طرف جا رہی، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی ظلم کی وجہ سے ظالم کو مسلط کرتا ہے، اس لیے ظلم سے نجات کے لیے رجوع کس کی طرف ہونا چاہیے؟ اللہ کی طرف. جب اللہ تعالی مسلط کرتا ہے، جب ظالم کو اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے، تو رجوع کس طرف ہونا چاہیے؟ اللہ کی طرف. وہی ظالم کے ظلم کو ختم کرنے والا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل ارائیتکم ان اتاکم عذاب اللہ او ادتکم الساعہ غیر اللہ تدعون ان کنتم صادقون بل ایاہ تدعون فیشو ما تدعون. کیا تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آئے، اور آج تو آپ کو وزیر اعظم کہتا ہے کہ میں اللہ کا عذاب ہوں تمہارے اوپر، وہ کہتا ہے، تو آپ کیوں نہیں توبہ کرتے اللہ تعالیٰ سے، رجوع کیوں نہیں کرتے ہیں؟
اللہ کی طرف لوٹتے کیوں نہیں؟ یہ کیوں نہیں سوچتے ہیں کہ ہمارے اوپر ظالم کیوں مسلط کیا گیا ہے؟ تو کہنے کا مطلب کل ارائیتکم ان اتاکم عذاب اللہ یؤتکم الساعہ، کیا تم نہیں دیکھتے ہو کہ اگر تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آئے یا قیامت آ جائے تو اغیر اللہ تدعون ان کنتم صادقون، اگر تم سچ ہو سچ بتاؤ کیا اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارو گے؟ نہیں، بل ایاہو تدعون، اسی کو تم پکارو گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عذاب کو ٹالنے والا کون ہے؟ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کا واقعہ آپ لوگوں نے پڑھا ہے، ان کے اوپر سے عذاب کیوں ٹالا گیا؟ اس لیے کہ لوگ اللہ کی طرف رجوع کیے. بلکہ مفسرین نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ جب یونس علیہ السلام وہاں سے رخصت ہو گئے اور قوم نے تلاشا کہ یونس کہاں گئے، یونس کہاں گئے، یونس کہاں گئے، دیکھا یونس علیہ السلام کا پتہ ہی نہیں، کہاں چلے گئے ہیں پتہ نہیں. اب قوم کو یہ احساس ہو گیا کہ اتنا نیک آدمی ہمارے اندر سے نکل کر کے چلا جا رہا ہے تو اس کا مطلب اللہ تعالیٰ کا عذاب ہمارے اوپر ضرور آئے گا. کیا کیا انہوں نے؟ اپنے بچوں کو لیا، اپنے جانوروں کو لیا اور سارے کے سارے باہر میدان میں نکل گئے. ماں کو بچے سے دور کیا، جانور کے بچے کو اس کی ماں سے دور کیا اور سارے کے سارے اس میدان میں رونے اور چیخنے لگے. ہر طرف سے رونے کی اور جانوروں کی آواز آ رہی ہے کہ ہم توبہ کرتے ہیں، ہم اللہ کے نبی کی بات کو مانیں گے، ہمارے اوپر اللہ عذاب نہ بھیج. تو اللہ تعالیٰ نے عذاب کو دور کیا کہ نہیں دور کیا؟ فلولا کانت قرية آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عذاب بھیجنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. اور عذاب کو دور کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. لہذا رجوع کس طرف ہونا چاہیے؟ لیکن ایک بات یہاں پر اور ذکر کر دوں، بعض لوگوں کا یہ نہ سمجھیں کہ ہمارے کہنے کا یہ مطلب ہے کہ انسان اس دنیا میں ظلم سے بچنے یا ظالم کو روکنے کے جو اسباب ہیں اس کو استعمال نہ کرے. نہیں، وہ اسباب استعمال کرنا چاہیے، لوگ استعمال کر رہے ہیں، میں اس طرف نہیں جاتا. اسباب کو استعمال کرنا ہے کہ کس طریقے سے ہم ظالم سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، تو میں صرف یہ نہیں کہتا، بلکہ وہ استعمال کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم ایک اور چیز ہے، ہم جب یہ آگے بیان کر رہے ہیں کہ ظالم ہمارے اوپر کیوں مسلط ہوتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں ظالم کو بری قرار دے رہا ہوں. جسے بہت سے لوگ کہتے ہیں نا، یہ تمہارے کرتوت ہیں، اگر تم ایسا نہ کیے ہوتے فلا تمہارے اوپر. تو کیا مطلب؟ وہ کرنے جو کر رہا ہے وہ حقدار ہے کرنے کا، جو کام یہ کر رہا ہے اسے حق بنتا ہے؟ نہیں. تو میں ظالم کو بری نہیں قرار دے رہا ہوں، ظالم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہلت دی ہے، ایک تمہارے اوپر تمہیں تکلیف دے لیکن اسے دھمکی بھی دی ہے. فلا ولا تحسبن اللہ غافل عما یعمل الظالمون، یہ غافل نہ ہو اس سے کہ اللہ تعالیٰ ظالموں کے عمل سے غافل نہیں ہے. تو یہ دو چیز سامنے رکھیں، پھر اس کے بعد ہم چلتے ہیں اصل موضوع کی طرف. ساتھیو دیکھیے، ظالم کسی قوم پر جب مسلط ہوتا ہے تو اس کے چار بڑے اہم اسباب ہیں، اور بھی اسباب ہیں لیکن اختصار سے میں چار اسباب آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اور یہ سوچتے ہوئے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اوپر سے ظلم کا خاتمہ ہو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ظالموں کے ظلم سے بچیں، تو ہمیں یہ چار کام کرنا ہوگا. اگر ہم یہ چار کام نہیں کیے، دنیا کی ساری طاقت استعمال کر لیں، سارے اسباب ہم استعمال کر لیں، اس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. ہمیں ضروری یہ ہے کہ ہم کیا کریں. آواز کلیئر نہیں ہے جی؟ پہلے ہی سے اور قریب کریں، اس کو ہٹا لیں پھر. جی اب آواز صاف ہے میری؟ جی اب ہے. ہاں تو میں آپ لوگوں سے یہ کہہ رہا تھا، کسی قوم کے اوپر، اور انہی قوموں میں ہم بھی داخل ہیں، ہم ان سے خارج نہیں ہیں، کسی قوم پر ظالم کے مسلط ہونے کے چار بڑے اہم اسباب ہیں. جب قوم وہ کام کرنے لگتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان پر ظالموں کو مسلط کر دیتا ہے. اس لیے اگر ہم اپنے خیر خواہ ہیں، اپنی قوم کے خیر خواہ ہیں، ہم اپنی امت کے خیر خواہ ہیں،
تو ہمیں ان چار چیزوں سے پرہیز کرنا ہوگا. اگر ہم نے یہ چار کام کیا تو ظالم ہمارے اوپر مسلط ہوگا. سب سے پہلی چیز کیا ہے اور سب سے اہم ہے ساتھیوں, وہ ذرا غور کریں گے. سب سے پہلی چیز اور وہ سب سے اہم ہے, وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ کیے گئے عہد کی پابندی نہیں کرنا ہے. اللہ تعالی کے ساتھ ہمارا کوئی عہد ہے, ہم نے عہد کیا ہے. اگر ہم اس عہد کی پابندی نہیں کرتے ہیں تو اللہ تبارک تعالی ہمارے اوپر ظالموں کو مسلط کرتا ہے. اللہ تعالی فرماتا ہے وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ اِذَا عَاهَدْتُمْ وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا. جو عہد تم نے اللہ تعالی سے کیا اسے پورا کرو اور قسمیں مضبوط کر لینے کے بعد اسے تم توڑو نہیں. اللہ تعالی بنو اسرائیل سے فرماتا ہے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوف بعہدکم وایا فرحبون. اے بنو اسرائیل یاد رکھو, تم نے اس نعمتوں کو یاد کرو جو ہم نے تمہارے اوپر کی ہے, ہم بھی ان نعمتوں کو یاد کریں جو اللہ نے ہمارے اوپر کی ہیں. اللہ نے ہمیں جتنی نعمتوں سے نوازا ہے اتنی نعمتوں سے بنو اسرائیل کو بھی نہیں نوازا تھا. اس سے بڑی نعمت کیا ہوگی کہ ہمیں امت محمدیہ کا ایک فرد بنایا ہے. اس سے بڑی نعمت کیا ہوگی, اس سے بڑی نعمت کیا ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے کبائر کے معاف کرنے کا بھی وعدہ کیا ہے اللہ تعالی نے. اس سے بڑی نعمت کیا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں امتی امت مرحومہ, میری امت پر اللہ کی خاص رحمت ہے, اس کے اوپر آخرت میں عذاب کم ہے. اس کو جو اللہ تعالیٰ عذاب دینے والا وہی عذاب دنیا میں اس کو مل جانے والا ہے. تو اللہ کی نعمت ہمارے اوپر لا تعداد ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے بنو اسرائیل اللہ کی ان نعمتوں کو یاد کرو جو اللہ نے تمہارے اوپر کیا ہے. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ, ہم سے جو عہد اور وعدہ کیا ہے اس کو پورا کرو. تو اوفی بِعَهْدِكُمْ, ہم نے تم سے جو وعدہ کیا اس کو ہم بھی پورا کریں گے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کو سامنے رکھیں جو ہمارے دعوے کے اوپر سب سے اہم دلیل ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سنن ابن ماجہ میں, مستدرک حاکم میں اور دیگر کتب حدیث میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے مہاجرین کی جماعت, تم پانچ کام کرنے سے بچتے رہنا, اگر ان پانچ کاموں میں تم مبتلا کر لیے گئے تو تمہارے اوپر پانچ قسم کے عذاب مبتلا کر دیے جائیں مسلط کر دیے جائیں گے. اگر یہ پانچ کام تم کرنے لگو گے تو تمہارے اوپر پانچ قسم کے عذاب مسلط کر دیے جائیں گے. اگر تم لوگ, اگر کوئی قوم علل اعلان فواحش اور منکرات کا انکار کرنے لگے, زنا عام ہو جائے, فحاشی عورتوں کی بے پردگی اور ننگے نیم برہنہ چلنا عام ہو جائے, اور حتیٰ کی بے حیائی کو زنا کو قانونی شکل دی جانے لگے, حتیٰ کی یہاں تک اجازت ہو جائے کہ اگر لڑکی اور لڑکے آپس میں راضی ہیں زنا کرتے ہیں تو ان کے اوپر کوئی سزا نہ ہو, اگر صورتحال یہاں تک پہنچ جائے تو اللہ تبارک و تعالی ایسی بیماریاں مسلط کر دیتا جو پہلے لوگوں میں نہیں تھی. دوسری چیز کیا ہے, اگر ناپ اور تول میں کمی کرنے لگیں جیسا کہ آج دیکھا جا رہا ہے, ناپ اور تول میں کمی کی بڑی عجیب غریب صورتیں پیدا ہو گئی ہیں. ایک چیز بنائیں گے چاہے گھٹیا قسم کی ہو لیکن لکھیں گے سپر کوالٹی, کہ غلط کہہ رہا ہوں, لکھا رہتا ہے نا لیکن کیا رہتا ہے, گھٹیا مال ہے. یہ بھی ناپ تول میں کمی کرنے کی ایک صورت ہے. ویل للمطففین, تو ناپ تول میں جب کوئی قوم کمی کرنے لگے گی تو اللہ تعالیٰ ان کے اوپر قحط اور بھوک, روزی کی کمی, کھانے پینے والی اشیاء کی کمی ان کے اوپر مسلط کر دے گا اور بادشاہ ان کے اوپر ظلم کرنے لگیں گے. اور اس کے بعد آپ نے بیان فرمایا جب کوئی قوم اپنے مال کی زکات دینی بند کر دیتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے اوپر خشک سالی مسلط کر دیتا ہے. اگر جانور نہ ہو تو اللہ تعالیٰ بارش نادل ہی نہ فرمائے. اور جو اصل موضوع ہے
وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَعَهْدَ رَسُولِهِ، اگر وہ لوگ اللہ اور اس کے رسول کے عہد کا پابندی کی پابندی نہیں کرتے، اللہ سے جو عہد کیا ہے اس کو توڑ دیتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر ان کے دشمنوں کو مسلط کر دیتا ہے جو ان کے حقوق کو، ان کے مال کو، ان کی جائیداد کو، ان کی پراپرٹی کو، ان کی مسجدوں کو ان سے چھین لیتے ہیں. یہ کب ہوتا ہے؟ جب اللہ اور اس کے رسول کی احکام کی کیے گئے حد کو توڑنے لگتے ہیں. اب سوال یہ ہے ساتھیوں کہ میں جلدی بیان کرنا چاہتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا عہد کیا ہے؟ اب آپ کہیں گے اللہ کا عہد کیا ہمارے ساتھ؟ اللہ کا عہد کئی ایک ہے، اس کی کئی صورتیں ہیں. پہلی صورت یہ ہے شرک اور کفر سے پرہیز اللہ تعالیٰ کا عہد ہے کہ نہیں؟ شرک اور کفر سے پرہیز کرنا یہ اللہ تعالیٰ کا عہد ہے. کیوں؟ الم اعہد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انہ لکم عدو مبین، سورہ یاسین کی آیت ہے نا، اے بنو اسرائیل، اے آدم کی اولاد، ہم نے تم سے کیا یہ عہد نہیں لے لیا تھا کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرنا؟ یہ عہد کب لیا گیا تھا؟ یہ عہد کب لیا گیا ہے؟ یہ عہد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت لیا تھا کبھی ہم میں سے کسی کی پیدائش نہیں ہوئی تھی. صرف ہمارے باپ کون؟ آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا فرمایا اور عرفات کے میدان میں انہیں کھڑا کیا. عرفات کے وادی نعمان میں حضرت آدم علیہ السلام کے پشت کے اوپر اللہ تعالیٰ نے اپنا دست مبارک پھیرا تو تمام ذریت جو قیامت تک پیدا ہونے والی ہے وہ باہر آ گئی ہے. ہم بھی تھے، آپ بھی تھے، ہمارے باپ دادا بھی تھے، ہمارے بچے پوتے سارے کے سارے تھے، کوئی بھی نہیں. بلکہ امثال ذر کے الفاظ آئے ہیں، چونٹی کے طریقے سے زمین کے اوپر سارے کے سارے لوگ نکل آئے. اس وقت اللہ تعالیٰ نے کہا تھا الم اعہد الیکم یا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے کیا کہا؟ بلا، قالو بلا، یقین ہے اللہ تعالیٰ تو میرا رب ہے، ہم اس کا اقرار کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یاد رکھو یہ عہد میں اس لیے لے رہا ہوں تاکہ قیامت کے دن کسی کو حجت باقی نہ رہ جائے. لیکن سوال یہ ہے کہ آپ کو یاد ہے وہ عہد؟ جی آپ کو یاد ہے؟ تو ہم کیسے مانے کہ ہم نے عہد لیا ہے؟ جی اس کا جواب کوئی دے گا؟ جب ہمیں یاد نہیں ہے تو کیسے مانے؟ لیکن ایک سوال میں آپ سے کرتا ہوں، آپ کو یاد ہے کہ آپ اپنی ماں کے پیٹ میں تھے؟ جی یاد ہے؟ کسی کو؟ کسی کو یاد ہے کہ اپنی ماں کی چھاتی سے دودھ پیتا تھا؟ کسی کو یاد ہے؟ لیکن انکار کرے گا کہ میری ماں نہیں ہے؟ جی انکار کرے گا ہم نے دودھ نہیں پیا ہے؟ بولے کسی کو یاد ہے لیکن انکار کرے گا کوئی؟ اگر کوئی نے کہے تیری ماں نے تھپڑ مارے گی آپ اس کو، کیا آپ میری ماں کو مجھ سے جدا کرنا چاہتے ہو؟ کیوں آپ کیوں مانتے ہیں؟ اس لیے کہ ایک تو فطرت ہے، دوسرے اتنے لوگوں نے بتایا کہ یہ میری ماں ہے اس لیے ہم اس کو مانتے ہیں، اس کو جھٹلاتے نہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ اس عہد کو یاد دلانے کے لیے انبیاء کو بھیجتا ہے. انبیاء کو اس لیے بھیجا ہے نا تاکہ وہ عہد آلس کو یاد دلائیں کہ تم نے وعدہ کیا ہے بھولو نہیں اس کو. تو سب سے پہلا عہد ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیا کیا ہے کہ ہم اللہ تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کریں گے. لہذا اگر کوئی شرک کر رہا ہے، آج یہ بتائیے ہمارے کسی بھی شہر میں مسجدوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے کہ جی بتائیں، سوچیں، میں نام نہیں لیتا، مسجدوں کی تعداد زیادہ ہے کہ جہاں غیر اللہ کے بعد اس کی تعداد زیادہ ہے؟ بتائیں آپ لوگ کسی تعداد زیادہ ہے انہی چیزوں کی نا. خود ہمارے مسلمانوں میں آپ دیکھیں بعض شہر ایسے ہیں مزارات کو مسجدوں سے زیادہ پائیں گے آپ. اور یہ اس کے علاوہ ہے کہ مسجد میں آنے والے مزاروں پر جانے والوں سے بہت کم ملیں گے آپ کو. تو ہم نے اللہ کے عہدوں کو توڑا ہے کہ نہیں توڑا ہے؟ تو اگر ہم چاہتے ہیں تو ہمیں لا الہ الا اللہ کی طرف رجوع کرنا ہوگا، اللہ کی توحید کو اقرار کرنا ہوگا. اگر ہم شرک پر اڑے رہے اور چاہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر ظالم کو مسلط نہ کرے تو نہیں ہو سکتا. دوسرا عہد ہمارا آپ کا اللہ تعالیٰ سے کیا ہے؟ ہمارا عہد کیا ہے؟
فرائض ہیں جو اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر فرض کیا ہے. اللہ تعالیٰ کا عہد ہے, وہ مناہی ہے جس سے اللہ تعالیٰ ہم کو روکا ہے, یہ بھی اللہ تعالیٰ کا عہد ہے. میں بغیر دلیل کوئی بات نہیں کہتا, کوئی بات بغیر دلیل کے. اللہ تعالیٰ نے عہد لیا ہے کہ فرض پر ادا کرنا, فرض نماز پڑھنا, فرض روزے رکھنا, جھوٹ نہ بولنا, چوری نہ کرنا, شراب نہ پینا, سود نہ کھانا, یہ اللہ نے عہد لیا ہم سے اور آپ سے. اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود, تم کیا کرو؟ عقد کو پورا کرو. حضرت عبداللہ ابن عباس مفسر قرآن ہیں, انہوں نے تفسیر کی کہ اوفو بالعقود کا معنی کیا. صحیح بخاری کے اندر ترجمۃ الباب کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ اللہ حضرت عبداللہ ابن عباس نے بیان فرمایا العقود ما احل وحرم, وہ عقود کیا ہیں؟ تم عقود کو پورا کرو. عقود وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے اور جو اللہ نے حلال کیا ہے, یعنی حرام کیا ہے اس سے بچنے کا وعدہ ہے اور جو حلال کیا ہے اس کے جو واجبات ہیں ان پر عمل کرنے کا وعدہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہمارا اور آپ کا یہ وعدہ ہے, اگر ہم اور آپ اس کو پورا نہیں کرتے تو گویا ضائع ہمارے اوپر کیا ہوگا, مسلط کر دیا جائے گا. یہاں پر ایک بات اور کہہ دوں, بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے, دنیا کے معاملات میں لوگوں کے حق پورے پورا دیتے ہیں لیکن اللہ کے حقوق میں کوتاہی کرتے ہیں, یہ سوچتے ہوئے کہ اللہ کیا ہے, غفور الرحیم ہے. لیکن یہ شیطانی دھوکہ ہے ساتھیوں. اللہ کا عہد پورا کرنا بندوں کے عہد پورا کرنے سے اہم ہے. اگر آپ نے شرک کیا, لاکھ بندوں کے حقوق ادا کر رہے ہیں, آپ کی کوئی نیکی مقبول نہیں ہے. اگر آپ نے فرد نمازیں اس کا اقرار نہیں کیا, یہ نہیں پڑھی, تو آپ کی تمام نیکیاں اللہ تعالیٰ کیا ہے, وہ برباد قرار دیتا ہے. کیا آپ لوگوں نے سنا ابو داؤد وغیرہ میں جو حدیث ابو ہریرہ, کیا اس کو آپ نے پڑھا نہیں ہے کہ سب سے پہلے قیامت پہ کس چیز کا حساب ہوگا؟ جی نماز کا. اور سب سے پہلے سوال کس چیز کا ہوگا؟ جی حساب کس چیز کا ہوگا؟ نماز کا. سوال کس کا ہوگا؟ جی سب سے پہلے سوال کس چیز کا ہوگا؟ سب سے پہلے حشر کے میدان میں فیصلہ کس چیز کا ہوگا؟ جی سب سے پہلے سوال نعمتوں سے متعلق ہوگا. ان اول ما يسأل عنه العبد يوم القيامه ان يقال له يا, اللہ تعالیٰ فرمائے گا الم نصح لك جسمك ونرويك من الماء البارد. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ بندوں سے جس نعمتوں کا سوال کرے گا اور کہے گا کیا ہم نے تجھے صحت نہیں دی تو ٹھنڈے پانی سے, ہم نے تجھے سیراب نہیں کیا تھا؟ اور سب سے پہلے فیصلہ کس کا ہوگا؟ اول ما يقضى بين العباد في الدماء. یہ حدیث کی باتیں ہیں, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں. سب سے پہلے لوگوں کے باہمی جو خون قتل وغیرہ کا معاملہ, اس کا فیصلہ ہوگا. تو علی کل حال سب سے پہلے نماز کا سوال ہوگا. اللہ تعالیٰ نماز کا حساب لینے کے لیے فرشتوں سے کہے گا, اگر نماز کے فرائض میں کچھ کمی رہ گئی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا دیکھو ہمارے بندے نے کچھ نوافل ادا کیا ہے کہ نہیں ادا کیا ہے, پھر نوافل کو سے پورا کیا جائے گا. اس کے بعد دیگر معاملات جو ہوں گے وہ اسی طریقے سے ہوں گے. اگر یہی معاملہ بگڑ گیا تو سارا معاملہ بگڑ گیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بہت سے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کے بارے میں کوتاہی کرتے ہیں. یہ کتنی خطرناک چیز ہے ساتھیوں, میں اس بارے میں آپ کو دو مثال نہیں ایک مثال دیتا ہوں, ایک مثال. حالانکہ قرآن مجید میں اور بھی مثالیں ہیں لیکن میں ایک مثال دیتا ہوں سیرت کے حوالے سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مکہ کے مشرکین نے یہ سوال کیا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ مکے کی زمین کو ہموار کر دے, یہاں کوئی کھیتی نہیں ہو پاتی ہے, پہاڑ ہیں, تو اللہ پہاڑوں کو ہم سے دور کر دے تاکہ ہم بھی برابر زمین میں رہو اور کھیتی کریں. اور دوسری چیز یہ ہے ہمیں مال کے لیے صفا پہاڑ کو سونے کا بنا دے. چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے بارے میں بڑے حریص تھے کہ وہ مسلمان ہو جائیں, لہذا آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مکہ کے لوگ جو سوال کر رہے ہیں
اس کو میں پورا تو کر دوں گا، لیکن پھر بھی اگر ایمان نہیں لے آئے، پھر بھی اگر اس عہد کو پورا نہیں کیا، تو میں ان کو وہ عذاب دوں گا کہ دنیا میں کسی کو عذاب نہیں دیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کے عذاب کو، اے عہد کو چھوڑ دینا، یہ معمولی چیز نہیں ہے۔ علی کل حال، دوسری چیز جو ظالموں کے تسلط کا ہمارے اوپر سبب بنتی ہے، بدقسمتی سے آج امت کے اندر بہت بکثرت پائی جا رہی ہے، وہ باہمی اختلاف اور درمیان میں پھوٹ ہے۔ باہمی اختلاف اور درمیان میں پھوٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا ہے، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ۔ ذرا غور کریں ان الفاظ پر، یا ایھا وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، وَلَا تَنَازَعُوا، اور آپس میں نزاع، آپس میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے۔ یہ آیتیں کب نازل ہوئی ہیں ساتھیوں؟ یہ کس سورت کی آیت ہے؟ سورہ انفال کی۔ یہ کب نازل ہوئی ہے؟ غزوہ بدر کے بعد۔ کب نازل ہوئی ہے غزوہ؟ پوری سورت میں غزوہ بدر پر تبصرہ ہے، پوری سورت کے اندر۔ اور وہ پہلا اختلاف تھا جو مسلمانوں میں رونما ہوا ہے۔ وہ کس بارے میں اختلاف تھا؟ اس لیے کہ جب غزوہ بدر میں کافروں کو پسپائی ہوئی ہے، تو مسلمان تین گروہ میں بٹ گئے ہیں جو اس وقت تھے۔ ایک گروہ وہ تھا جو کافروں کا پیچھا کر رہا تھا، دوسرا گروہ وہ تھا جو جلدی سے آ کر کے اللہ کے رسول کو اپنی حفاظت میں لے لیا، کہیں کوئی دشمن بھٹکتا ہوا آیا پر حملہ نہ کر دے، اور تیسرا گروہ وہ تھا جو مال غنیمت کو جمع کر رہا تھا۔ زمانے جاہلیت کا اصول تھا کہ مال غنیمت جس کے حال میں ہاتھ میں آ جائے اسی کا ہے، دوسرے کو نہیں ملتا تھا۔ تو اب صحابہ کا آپس میں اختلاف ہو گیا۔ کس بارے میں اختلاف؟ کچھ صحابہ نے کہا، جنہوں نے مال غنیمت لوٹا تھا، کہا ہے تو میرا مال، ہم نے اس کو لوٹا ہے، اور جن لوگوں نے پیچھا کیا، کہا ہمیں بھی اس میں ملنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر دشمن کا ہم پیچھا نہیں کیے ہوتے، ہم مال جمع کرنے میں مشغول ہو جاتے اور دشمن ہمارے اوپر حملہ کرتا، تب کیا ہوتا؟ تیسرے نے کہا کہ جو اللہ کے رسول کی خدمت میں حفاظت میں لگ گیا تھا، ہمیں بھی اس میں سے ملنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے لیے سب سے قیمتی کون تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ اگر ہم ان کی حفاظت نہ کرتے، اگر آپ پر حملہ ہو جاتا، تو ہمارے پاس کچھ نہ رہ جاتا۔ یہ اختلاف ہوا کہ نہیں اختلاف ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے اس پر نکیر کی، یسألون کا عن الانفال قل الانفال للہ والرسول۔ آپ سے مال غنیمت کے بارے میں لوگ پوچھتے ہیں کہ کس کو ملنا چاہیے، ان کو، ان کو، ان کو، یا سب لوگوں کو؟ تو آپ نے فرمایا، اس سے کیا مطلب ہے؟ یہ مال غنیمت اللہ اور اس کے رسول کا ہے۔ اسی لیے دیکھیں، مال غنیمت کی تقسیم کے معاملے کو چھوڑ دیا، اور پورے پون پارا تک سرزنش کی گئی مسلمانوں کی، کہ تمہارا یہ جو کام ہے غلط ہے۔ پھر اس کے بعد ایک پون پارا ختم ہونے کے بعد، وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ سے تقسیم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے۔ تو باہمی اختلاف یہ معمولی چیز نہیں ہے۔ یہ معمولی چیز کے بارے میں صحابہ میں اختلاف ہوا، جس پر یہ سرزنش اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوئی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا، اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم واصبروا ان اللہ مع الصابرین۔ تم لوگ آپس میں لڑو نہیں، اختلاف نہ کرو، جھگڑا نہ کرو، اگر جھگڑا کیے تو اب بزدل بن جاؤ گے تم لوگ، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہیں صبر سے کام لینا چاہیے۔ ہوا اکھڑ جائے کے معنی میں علماء نے کہا ہے کہ ہوا اکھڑ جانے کا معنی یہ ہے کہ ان کے اوپر اللہ کی مدد نہیں آئے گی، اس لیے کہ اس اللہ تعالیٰ کی مدد ہوا کے ذریعے سے بھی آیا کرتی ہے۔ میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا۔ تو کہنے کا مطلب کہ جو ساتھیوں، میں آپ لوگوں سے یہ دوسری بات جو کہہ رہا تھا کہ ظالم کے تسلط کا سبب یہ کہا ہے باہمی نزاع ہے، اس سلسلے میں قرآن مجید سورہ انفال کی ایک آیت ہم نے پیش کی کہ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ۔ یعنی آیت کا ترجمہ ہے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اور آپس میں جھگڑا نہ کرو، ورنہ بزدل ہو جاؤ گے، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تم صبر سے کام لو، یقیناً صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے۔ اس آیت پر غور کریں، خاص طور پر ہمارے جو اہل علم ہیں، تو اس میں تین باتیں بڑی اہم بیان ہوئیں۔ پہلی چیز، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت
اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت باہمی نزاع اور اختلاف سے بچاؤ ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا اطیع اللہ ورسولہ ولا تنازعوا. اس طریقے سے پہلی آیت جو ہے یسألونک عن الف فتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم واطیعوا اللہ ورسولہ, تو گویا اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت باہمی اختلاف سے بچاؤ ہے. تو اگر قوم چاہتی ہے, امت چاہتی ہے کہ باہمی اختلاف نہ پیدا ہو, ظالموں پر مسلط نہ ہو, تو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو اپنانا پڑے گا. دوسری بات غور کریں, باہمی نزاع, آپس میں اختلاف جہاں پیدا ہوتا ہے تو فوراً اس کا برا اثر ظاہر ہو جاتا ہے. جیسے پیدا ہوگا فوراً اس کا برا اثر ظاہر ہو جائے گا. کیوں؟ اللہ تعالیٰ فرمایا ولا تنازعوا فتفشلوا, لفظ فا استعمال کیا, تم لڑو نہیں آپس میں ورنہ کیا نتیجہ نکلے گا, تم آپس تم فسل جاؤ گے, تمہارے ہوا اکھڑ جائیں گے. اس کی سب سے واضح دلیل غزوہ احد کے موقع پر آپس میں اختلاف ہوا اور مسلمانوں کی جیت فوراً ہار کے اندر بدل گئی. تو باہمی اختلاف اتنی بری چیز ہے کہ دشمن اور ظالم کا مستسلط بہت جلدی ہمارے اوپر ہو جایا کرتا ہے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ فرمایا وتذهب ریحکم, تمہاری ہوا جاتی رہے گی. ہوا کا معنی کیا ہے؟ علماء نے کہا قوت, تمہاری طاقت ختم ہو جائے گی. بعض علماء نے کہا ہیبت, تمہارا خوف قوم پر سے ختم ہو جائے گا. بعض علماء نے کہا اللہ کی مدد, اختلاف کرو گے اللہ کی مدد نہیں ہوگی. بعض علماء نے کہا حکومت, اختلاف کرو گے تمہاری حکومت جاتی رہے گی. اور بعض علماء نے کہا کہ حقیقت میں ہوا مراد ہے, یعنی وہ ہوا جو اللہ کی مدد لے کر کے آیا کرتی ہے وہ ہوا تمہارے اوپر اب نہیں چلے گی. تو خیر مختصرا مسئلہ یہ گزارش یہ ہے کہ دشمن کے تسلط کا بہت بڑا سبب کیا ہے؟ باہمی اختلاف ہے. اور یہ ایسی چیز ہے جس کا مشاہدہ ہر انسان کر رہا ہے. تیسری چیز ذرا غور سے سنیں گے, تیسری چیز امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کو ترک کرنا ہے. جب کوئی قوم بھلائی کا حکم دینا چھوڑ دیتی ہے, برائی سے روکنا چھوڑ دیتی ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر ظالموں کو مسلط کر دیتا ہے. ابھی ہمارے شیخ نے جو وہ قصہ بیان کیا حبشہ کا, اس میں اللہ کے رسول نے کیا بیان ہے, کیف یقدس اللہ امتن, اللہ تعالیٰ ایسی امت کی مدد کیسے کرے گا جہاں پر مظلوم کا حق ظالم سے نہیں دلایا جاتا. گویا اللہ کی مدد نہیں آئے گی ان کے اوپر, اللہ کی رحمتیں اس قوم پر نہیں نازل ہوں گی. کس قوم پر؟ جو لوگ بھلائی کا حکم اور برائی سے روکنا, یہ جو فریضہ ہے, اس کو ادا کرنا چھوڑ دیں گے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اگر آپ غور کریں تو اس فریضے کی ادائیگی کو کامیابی کا سبب بیان کیا ہے. اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اس فریضے کو ادا کرنا ہوگا. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, اس کے بعد کیا ہے, وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. کامیابی کس کو ملنے والی ہے؟ غلبہ کس کو ملنے والا ہے؟ حکومت کس کو ملنے والی ہے؟ ظلم سے نجات کس کو ہونے والی ہے؟ جبکہ تم میں ایک امت ہوگی جو خیر کی طرف دعوت دے گی, بھلائی کا حکم دے برائی سے روکے گی. تو بھلائی کا حکم نہ دینا, برائی سے نہ روکنا, یہ ظالم کے مسلط ہونے کا سبب بنتی ہے. چنانچہ اس بارے میں متعدد حدیث, صرف ایک حدیث مسلم احمد کے آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں. مائی عائشہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لے آئے اور آپ کے چہرے پر پریشانی کے آثار ظاہر تھے, اور جلدی سے آپ نے وضو کیا اور باہر نکل گئے. ہم نے کہا وجہ کیا ہے؟ کسی سے آپ نے کوئی بات ہے؟ الحمدللہ یہدیکم اللہ, آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کی. تو بیان فرماتی ہیں کہ آئیں اپنے کمرے کے پاس گئی اور کان لگا کر کے سننے لگی. آپ ممبر پر کھڑے ہوئے اور کہا ایہا الناس, اے لوگوں, تم بھلائی کا حکم دو, برائی سے روکو, ورنہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم دعا کرو گے میں تمہاری دعا قبول نہیں کروں گا, تم مجھ سے مانگو گے میں تمہیں دوں گا نہیں. وَتَسْتَنْصِرُونِ فَلَا أَنْصُرُكُمْ, تم مجھ سے مدد مانگو گے میں تمہاری مدد نہیں کروں گا.
किस वजह से आज साथियों किस कदर कोताही इसके पाई जा रही है। और आखिरी चीज गुनाहों का और मासी के आलल ऐलान इरतिकाब है। जो कौम गुनाहों का आलल ऐलान इरतिकाब करने लगती है अल्लाह ताला उसके ऊपर जालिमों को मुसल्लत कर देता है। वैदा अरदना अनुहली का करियतन अमरना मुतरफिया फफस अकूफिया फहकालमरना तदमीरा। जब अल्लाह ताला किसी कौम को हलाक करने का इरादा करता है तो उस कौम के सरकर्दा लोगों को अल्लाह ताला भलाई का हुक्म देता है, लेकिन फफस अकूफिया वो गुनाह करने लगते हैं। जब गुनाह करने लगते हैं तो अल्लाह ताला का अज़ाब उनके ऊपर आ जाता है। इमाम अहमद हंबल रहमतुल्लाह अपनी किताब अज़्ज़ुहद के अंदर नकल करते हैं कि जब कुबरुस फतह हुआ तो जुबैर इब्ने नुफैर एक ताबई है वो बयान करते हैं कि मैं मस्जिद में दाखिल हुआ तो मस्जिद में नहीं, मैं हजरत अबू दरदा के पास गया तो क्या देखता हूं कि वो रो रहे हैं, वो रो रहे हैं। हमने पूछा आखिर आप क्यों रो रहे हैं? आज तो ये लोग रोए जिनके ऊपर हमने कब्जा किया है, जिन्हें हमने कैदी बनाया है, जिन्हें हमने गुलाम बनाया, ये लोग आप क्यों रो रहे हैं? तो हजरत अबू दरदा ने क्या कहा था, ए जुबैर आपको मालूम नहीं है कि जब ये कौम एक वक्त था कि अल्लाह ताला की बड़ी महबूब कौम थी, अल्लाह इसके ऊपर आसमान से मन्नो सलवा नाजिल करता था, इतनी महबूब कौम थी, लेकिन जब ये लोग अल्लाह की नाफरमानी करने लगे तो अल्लाह ने इनके ऊपर तुम लोगों को मुसल्लत कर दिया है, तो वो कौम बहुत हकीर हो जाती है, बहुत दलील हो जाती है, जो अल्लाह तबारक व ताला के अहकाम का पासो लिहाज नहीं करती। तो गुनाहों का इर्तिकाब करना ये अपने ऊपर जुल्म करना है। हम अपने ऊपर जुल्म करेंगे अल्लाह हम पर जालिमों को मुसल्लत कर देगा। तो साथियों ये चार वजह है जिनकी वजह से जालिम हमारे ऊपर मुसल्लत होते हैं, जिनसे हमें और आपको परहेज करने की जरूरत है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जालिमों को जुल्म को हमसे दूर करे, अल्लाह ताला हमें जालिमों के जुल्म से निजात दे, अल्लाह ताला हमारी कौम की इसलाह फरमा दे, अल्लाह ताला हमारी उम्मत की इसलाह फरमा दे, अल्लाह इनके मामलात की इसलाह फरमा दे, अल्लाह ताला हम में से जो परेशान हाल है उनकी परेशानी हाली को दूर करे, जो बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें शिफा अता फरमाए, जो मसाइब में पड़े अल्लाह उनकी मुसीबतों को दूर कर दे। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।